بسم الله الرحمن الرحيم. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل دیکھنا، تو اس خواب کے دیکھنے کی مختلف صورتیں ہیں، جیسا کہ خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل دیکھنا، خریدنا، بیچنا، کسی سے لینا، ملنا یا پانا، کسی کو دینا، کسی گاڑی یا موٹر سائیکل میں ڈلوانا وغیرہ. تو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو 21 خوابوں کی تعبیریں بتاؤں گا جو کہ پٹرول یا ڈیزل کے ریلیٹڈ ہیں. تو ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. تو چلیے ویڈیو کی جانب بڑھتے ہیں. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل دیکھنا، یہ محنت کرنے، پریشانی دور ہونے اور غم بھلانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل زمین سے نکالنا، یہ محنت سے رزق میں اضافہ ہونے، عزت و مرتبہ پانے اور مشکلات پر قابو پانے کی نشانی ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل خریدنا، یہ کاروبار میں اضافہ ہونے، نیک نام ہونے، عہدہ میں ترقی ہونے، رنج و غم دور ہونے اور آرام و راحت پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل بیچنا، یہ لوگوں کو فائدہ پہنچانے، رزق میں اضافہ ہونے اور نیکی کرنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل کسی سے لینا، ملنا یا پانا، یہ مشکلات دور ہونے، دولت میں اضافہ ہونے، عزت دار ہونے اور آرام و راحت پانے کی علامت ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل کسی کو دینا، یہ سخاوت کرنے اور فلاح پانے کی نشانی ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل کسی برتن میں، کسی بوتل میں لینا یا ڈلوانا، یہ بگڑے کام سنورنے، ترقی کی راہ پر گامزن ہونے اور عیش و عشرت پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل گاڑی یا موٹر سائیکل کا ختم ہونا، یہ رنج و غم پانے، کاروبار میں کمی ہونے، عزت و مرتبہ سے گرنے اور بیمار ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل گاڑی یا موٹر سائیکل میں ڈلوانا یا ڈالنا، یہ مشکلات سے نجات پانے، کاروبار کے وسیع ہونے، اقبال بلند ہونے، مراد پوری ہونے اور خوشی حاصل ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پٹرول جلانا یا ضائع کرنا، یہ پریشانیوں میں اضافہ ہونے، نقصان ہونے اور بدنام ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل میں ملاوٹ کرنا، یہ کاروبار میں تنزلی ہونے، مال حرام کھانے اور ذلیل و خوار ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل کو آگ لگنا، یہ رنج و غم پانے، مشکلات میں مبتلا ہونے اور دولت ضائع ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل کم دینا، یہ رزق حرام پانے، عزت و مرتبہ سے گرنے اور آخرت خراب ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل گم ہونا یا چوری ہونا، یہ مشکلات میں اضافہ ہونے، کاروبار میں نقصان ہونے اور بیمار ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل سے گاڑی کا جلنا یا گاڑی کو آگ لگنا، یہ کاروبار اور رزق میں تنزلی ہونے، ذلت پانے، مشکلات اور پریشانیوں میں اضافہ ہونے اور کسی مصیبت کے آنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل سے کسی کو جلانا، یہ ذلیل و خوار ہونے، بدنام ہونے، کسی بدکاری کے کرنے اور آخرت کے خراب ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر پٹرول یا ڈیزل سے خود جلنا،
ये रंजो गम पानी बीमार होने और नुकसान होने की दलील है। ख्वाब के अंदर पेट्रोल या डीजल पीना, ये मुश्किलात पाने सख्त बीमार होने और दौलत के ज़ाया होने की निशानी है। ख्वाब के अंदर पेट्रोल या डीजल से कोई गाड़ी या लोगों को जलते देखना, ये किसी वबा या सैलाब के आने, फितना और फसाद के फैलने, कहत पड़ने और किसी आफत के नाजिल होने की दलील है। ख्वाब के अंदर पेट्रोल या डीजल चोरी करना या चुराना, ये किसी मुसीबत में गिरफ्तार होने, मकरूज होने और जलीलो खार होने की निशानी है। ख्वाब के अंदर पेट्रोल या डीजल एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना, ये कारोबार में इजाफा होने, तंग दस्ती दूर होने, मर्तबा पाने और गम दूर होने की दलील है। नाजरीन, अगर ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करके हमारी हौसला अफजाई करें और मज़ीद ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने और सुनने के लिए मेरे और अपने यूट्यूब चैनल मुर्तज़ा यासिन को लाजमी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।